السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لرن قرآن ورڈ بائی ورڈ اور عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں آپ کو سورہ آل عمران کا لیسن نمبر 24 پڑھنا سکھاؤں گا. اس سے پہلے کے لیسن میں اپلوڈ کر چکا ہوں, آپ لوگ میرے چینل عابد راجہ پہ جا کے پڑھنا سیکھ سکتے ہیں. تو آج کا لیسن سٹارٹ کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقًا قَافْ زَبَرْ نُونْ قَنْ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُمْ مِنْ كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أأقررتم وَأَخَذْتُمْ عَلَى ذَلِكُمْ إِسْرِي قَالُوا أَقْرَرْنَا قَالَ فَاشْهَدُوا وَأَنَا مَعَكُمْ مِنَ الشَّاهِدِينَ فَمَن تَوَلَّى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون أفغير دين الله يبغون له أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون صدق الله العظيم.